بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ 10 محرم کا دن اس لیے بہت ہی افضل بہت زیادہ فضیلت والا ہے کہ اسی دن اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو دنیا پہ اتارا آدم علیہ السلام کی دعا بھی اسی دن قبول ہوئی اور اسی دن یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے باہر نکالا گیا اور اسی دن عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پہ اٹھایا گیا 10 محرم کی احادیث پاک میں بہت زیادہ فضیلت آئی ہے اس دن اللہ رب العزت اپنے بندوں کی دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لاڈلے نواسے تھے جن کے ساتھ حد سے زیادہ محبت تھی اور جب تک ہماری بھی ان سے محبت نہیں ہوگی ہمارا بھی ایمان کامل نہیں ہوگا اسی دن انہوں نے بھی جام شہادت نوش کیا اس دن کی خاص فضیلت یہ ہے کہ اللہ رب العزت اپنے بندوں کی دعاؤں کو قبول کرتے ہیں اور اگر کسی بندے کی بہت بڑی خواہش ہے عرصہ دراز کے لیے اس خواہش کے لیے دعائیں کر رہا ہے کہ میری یہ خواہش میری یہ آرزو میری یہ تمنا پوری ہو جائے لیکن وہ خواہش جائز قسم کی ہو ناجائز نہ ہو بہت اس کے لیے دعائیں کی اللہ والوں سے دعائیں کروائیں لیکن کوئی چانس نظر نہیں آتے کہ وہ خواہش اس کی پوری ہو جائے یہ بات میں دوبارہ کہتا ہوں کہ جائز خواہش کے لیے کرنا ہے وظیفہ بڑا طاقتور ہے 10 محرم والے دن فجر سے لے کر مغرب تک غروب آفتاب تک پورا دن ہے آپ کے پاس دن میں کسی وقت بھی آپ پڑھے زوال کا ٹائم ہو کوئی بھی ہو پڑھنے پہ کوئی پابندی نہیں مکروہ ٹائموں میں صرف سجدہ منع ہے کئی لوگ کہہ دیتے ہیں کہ زوال کا ٹائم ہے سورج غروب ہونے کا ٹائم ہے سورج طلوع کا ٹائم ہے اب ہم نے نہیں پڑھنا پڑھنے سے کوئی منع نہیں کیا گیا پڑھنے پہ کوئی پابندی نہیں صرف پابندی ہے تو سجدے کی پابندی اس ٹائم میں مکروہ ٹائموں میں سجدہ آپ نہیں کر سکتے وظیفہ آپ نے کیا کرنا ہے سورہ اخلاص 1001 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے آپ نے لیکن باوضو بیٹھ کر تنہائی میں بیٹھ کر یہ نہیں کہ شور و غل بھی ہو رہا ہے بیچ میں گپیں بھی لگا رہے ہیں ادھر ادھر کی باتیں بھی سن رہے ہیں تو اس طریقے سے نہیں پڑھنا مکمل اللہ سے تعلق قائم کر کے کیونکہ اس سورت کے اندر اللہ کی ذات کا تعارف ہے اللہ کی پہچان بتائی گئی ہے جس نے اپنے رب کو پہچان لیا اس نے ساری چیزیں حاصل کر لی ساری کامیابیوں اس نے حاصل کر لی اس کو سارے خزانے مل گئے جس نے اپنے رب کو نہیں پہچانا وہ ساری دنیا کو حاصل کرنے کے باوجود بھی ناکام ہے
سارے خزانے مل جائیں تب بھی ناکام ہے. رب کی معرفت, رب کی پہچان بڑی ضروری ہے. 1001 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے, اس کے اول آخر 7 مرتبہ آپ نے درود ابراہیم بھی پڑھنا ہے. اس لیے جہاں اللہ کا ذکر ہو اس کے محبوب کا بھی ذکر ہونا چاہیے. ایسا اللہ نہ کرے کہ ہم اپنے محبوب کو بھول جائیں. جب اللہ کے محبوب کا ذکر کر کے پھر اللہ کی حمد و ثنا ہم کرتے ہیں تو اللہ اس سے بہت زیادہ راضی ہو جاتا ہے, پھر اللہ اس کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے. اب یہ عمل کر کے سورۃ اخلاص 1001 دفعہ پڑھ کر اول آخر 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کے آپ نے اس خواہش کے لیے دعا کرنی. اب آپ دیکھیں اس کا کرشمہ دیکھنا, آپ کی دعا مانگنے میں تو تاخیر ہو جائے گی لیکن اللہ کے عطا کرنے میں تاخیر نہیں ہوگی. اب شرط یہ ہے کہ یہ عمل آپ نے پورے یقین سے کرنا ہے, یقین میں کمزوری نہیں آنے دینا. یہ نہیں کہنا کہ اب میرا کام ہوگا, ہوگا نہیں کہنا, بلکہ دل میں یہ رکھنا ہو گیا, میرا کام بن گیا, میری خواہش پوری ہو گئی, میری ضرورت پوری ہو گئی. یہ کرنا ہے, یہ نہیں سوچنا بس میں نے عمل کر لیا اب ہوگا. ہوگا میں تو سال بھی لگ سکتا ہے, 2 بھی لگ سکتے ہیں, اور بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے آپ کے مرنے کے بعد بھی وہ ہوتا ہے. وہ کیسے؟ آپ حیران ہوں گے کہ مرنے کے بعد کیسے. ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی, کیا دعا کی؟ یا اللہ جو آخری نبی بھیجنا ہے, سارے نبیوں کا سردار بھیجنا ہے, امام الانبیاء بھیجنا ہے, وہ میری اولاد میں پیدا فرما. یہ آپ کی دعا قبول ہوئی, لیکن کب ہوئی؟ ابراہیم علیہ السلام کے دنیا سے جانے کے بعد 2500 بعد یہ دعا قبول ہوئی. ابراہیم علیہ السلام کو اجابت دعا کے ثمرات دیکھنے نصیب نہیں ہوئے لیکن دعا قبول ہوئی. یہ اس آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرمایا کرتے تھے, میں اپنے جد امجد ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کی وجہ سے دنیا میں آیا. ایک وجہ یہ بھی آپ نے بتائی, تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ آپ نے یہ نہیں کہنا کہ میرا کام ہوگا, بلکہ یہ تصور کر کے دعا مانگنی ہے کہ میرا کام ہو گیا, میری خواہش پوری ہو گئی, میری ضرورت پوری ہو گئی. اللہ ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں, شیئر کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.